اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، السلام علیکم۔ آپ کی پیاری بہن پھر سے حاضر ہے۔ اگر آپ کو کوئی بات میری بری لگتی ہے تو میں آپ سے معافی چاہتی ہوں، اور اگر آپ کو پسند آتی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیا کریں، اور لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، تاکہ نیکی پھیلانے کا ثواب بھی آپ کو ملتا رہے۔ رحمت کونین، ہم غریبوں کے دلوں کے چین، ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جس میں امانت نہیں، نہ اس کیا دین ہے، نہ نماز ہے، نہ ہی زکات، جس نے حرام مال سے قمیض بنا کر پہنی، جب تک وہ قمیض اتار نہ دے اس کی کوئی نماز قبول نہ ہوگی، بے شک یہ بات اللہ تعالیٰ کے شان شان نہیں کہ وہ ایسے شخص کا عمل یا نماز قبول فرمائے جس نے حرام قمیض پہن رکھی ہو۔ اب آ جائے حرام قمیض سے کیا مراد ہے۔ آپ کپڑے سلواتے ہو، جوتی لیتے ہو، اگر اس میں ایک رتی کا یا آپ لگا لے رائی کا دانہ، اگر ایک رائی کے دانے کے برابر بھی اس میں حرام شامل ہے، تو یقین مانے آپ کا کوئی عمل، کوئی چیز قبول نہیں ہوتی۔ اور آپ کے جتنے بھی اعمال ہیں آہستہ آہستہ جھڑ جاتے ہیں، نیکی ہیں جھڑ جاتی ہیں۔ اسی لیے میرے پیارے بہنوں بھائی، اس چیز سے بچو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر ہی یقین مان کر، یا اپنا پختہ یقین رکھ کے اس عمل کو جو میں بتانے لگی ہوں کریں، انشاءاللہ کبھی رزق کی کمی نہیں ہوگی۔ صرف پڑھنا آپ نے کیا ہے، یا وہابو، دیکھیں آپ پڑھ رہے ہو یا وہابو، فوراً آپ بھول گئے، تین مرتبہ پڑھا اور بھول گئے، ایک مرتبہ پڑھا بھول گئے، فوراً یاد آیا پھر پڑھا یا وہابو پھر بھول گئے۔ یقین مانے جو بھولنے کا درمیان کا فاصلہ ہے، تو فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں، اس کے رزق کے فرشتے جو ہیں اس کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک تیرے اس بندے نے تجھے یاد رکھا رزق کے لیے، آپ اس کا رزق بڑھا دیں، تو آپ کا رزق الحمدللہ بڑھ جائے گا۔ یقین مانے کہ ایک دفعہ یا وہاب کہنے کی بہت بہت بڑی نیکی ہے، اور بہت ہی برکت اور اہمیت ہے، اور رحمتیں ہیں، بلند و بالا رحمت ہے۔ تو یقین مانے چھوٹے چھوٹے وظائفوں کو لے کر چلیں، اپنی زندگی کا معمول بنائیں، یا وہاب کہیں، اور یقین مانے جو بھی کام کریں گے انشاءاللہ ضرور۔ اگر کسی کے پاس جاب کے لیے جانا ہے، نوکری کے لیے جانا ہے، تو یا وہاب کہہ کر ایک دفعہ اس کے پر پھونک مار دیں، دم کر دیں اس جگہ پہ جہاں پر آپ نے قدم رکھنا ہے، جہاں پر آپ کا پہلا قدم ہے، یقین مانے وہ آپ کے لیے اللہ کی رحمت اور وہ جگہ جنت بن جائے گی۔ آپ کر کے دیکھیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، چھوٹا سا عمل ہے، ایک دفعہ کریں، انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔